انسان کو که واریس به سر دم روایم چه تسینگ تخصو یا تسلو کم ها کوکتی ادا ماشته ولی آغ رنگ ورکی دسی پکار زمو کمیونیتی که هم داره دخل کل پارا و ماغ رنگ کوک ورکی ولی چه دا هم تچانه کمیونیتی ندی هم دولا سن دوخ پی تسینگ تنور خل کو دی نو پکار دی ماشره کی دی خل کو پکار دی چه مون تا انسان ها کوک پا نظر بانده گوری مونگا دیر زیاد خوش حالی و چه حکومت کم اقدامات اوچت کردی دی او دا مونگ دا پارا نوم پایی بانده خوش حالی و انشاءالله دا خپل دا موجوده گورنمنت دا امید ساتو او اغوین امید کو ہماری کمیٹمنٹ یہ ہے کہ اسی صوبے کے اندر سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر ہر جگہ جو ہمارے آئین کے مطابق اور اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹس چارٹر کے مطابق تمام کمیونٹیز کے اندر مارجنلائز سیگمنٹس آف سوسائٹی کی طرف اور ہر طرف پہ ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جائے پروموٹ کیا جائے انشور کیا جائے کہ وہ کسی کے ہیومن رائٹس وائلیٹ نہ ہو اور ان کو اپنے رائٹس ملتے رہیں خیبر پختونخوا حکومت انسانی حقوق کے تحفظ اور بلا امتیاز بحالی کے لیے پرعزم ہے گورنمنٹ آف بلوچستان سٹینڈز فار ہیومن رائٹس اینڈ انکلوسیو ڈیولپمنٹ پنجاب سٹینڈ فار ہیومن رائٹس اینڈ انکلوسیو ریکوری پنجاب سٹینڈز فار ہیومن رائٹس اینڈ ان انکلوسیو ریکوری فرام کووڈ 19 سندھ حکومت انسانی حقوق کے فروغ اور بلا امتیاز بحالی کے لیے پرعزم ہے سندھ اسٹینڈز فار ہیومن رائٹس اینڈ انکلوسیو ریکوری سندھ حکومت انسانی حقوق کے فروغ اور بلا امتیاز بحالی کے لیے پرعزم ہے خیبر پختونخوا حکومت انسانی حقوق کے تحفظ اور بلا امتیاز بحالی کے لیے پرعزم ہے سندھ گورنمنٹ انسانی حقوق کے فروغ اور بلا امتیاز بحالی کے لیے پرعزم ہے